آج کا قرآنی وظیفہ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اگر کوئی بچہ کند ذہن ہو اور اس کو 7 مرتبہ لکھ کر یہ پانی میں اس کو پلائیں تو اللہ تعالیٰ اس کو ذہانت عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ آج کی ہماری اس کاوش کو حضرت عمر فاروق کی بارگاہ میں قبول فرمائے.